بسم اللہ الرحمن الرحیم زمینی قائد کے لیے میں ہوں محبوب رحمان تنولی جوڈیشل کمیشن کا آج اجلاس ہو گیا ہے ملک اور خاص کر اسلام آباد میں سڑکوں پر احتجاج کرتے رہ گئے جس فیصلے کے خلاف جس اجلاس کے خلاف وہ احتجاج کرتے تھے مؤخر کرنے کا مطالبہ کرتے رہے سارا دن بھر سڑکوں پہ احتجاج ہوتا رہا لیکن دوسری طرف جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہو گیا اور جوڈیشل کمیشن نے سپریم کورٹ میں چھے ججز کی منظوری دے دی ہے اس کے علاوہ ایک عارضی جج کی بھی منظوری دی گئی ہے کل ملا کے سات ججز کی سپریم کورٹ میں تائناتی کے منظوری دے دی گئی ہے جوڈیشل کمیشن کا اجلاس چیف جسٹس یقاہ فریدی کی صدارت میں ہوا اور اس اجلاس کے دوران سینئر ججز جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر نے تجویز پیش کی کہ جب تک چھبیسویں آئینی ترمیم سپریم کورٹ میں سماعت ہے تب تک جوڈیشل کمیشن کا اجلاس موخر کر دیا جائے لیکن ان کی تجویز سے اتفاق نہیں ہوا اور پھر فیصلہ اکثریت رائے سے کیا گیا تو اکثریت رائے میں ظاہر ہے پھر دو یہ جج صاحبان ہے اور دو پی ٹی آئی کے ممبر ہیں بیرسٹر غور اور علی ظفر اور یہ چار یہ تھے جب کہ اکثریت رائے نے یہ فیصلہ کیا کہ تقرری ہونی چاہیے سپریم کورٹ میں ججز کی جس کے بعد اجلاس میں اس فیصلے کے بعد دونوں سینئر ججز جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیر بختر نے بائیکاٹ کر دیا اور وہ نکل کے اجلاس سے اسی طرح بیسٹر گور اور علی ظفر نے بھی ایڈیشنل کمیشن کے اجلاس کا بائیکاٹ کر دیا اور اس کے بعد جو فیصلے کیے گئے اس کے مطابق سپریم کورٹ کے چھے مستقل ججز کی منظوری دی گئی ہے اور اس میں اسلام آئی کورٹ کے چیف جسٹس آمر فاروق صاحب کا تقرر ہو گیا ہے سپریم کورٹ میں اس کی جوڈیشل کمیشن نے منظوری دے دی ہے اس امن فاروق کے علاوہ جن باقیوں کی منظوری دی ان میں چیف جسٹس اسلام آئی کورٹ آمر فاروق ہے چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ شفیع صدیقی ہے سندھ ہائی کورٹ کے جسٹس صلاح الدین پنور ہے بلوچستان ہائی کورٹ کے چیف جسٹس آشم خان کاکڑ ہے پشاور ہائی کورٹ سے چیف جسٹس اشتیاق ابراہیم ہے جسٹس شکیل احمد بھی پشاور ہائی کورٹ سے ہے جبکہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس گل حسن اور انگزیب کی تقرری آرٹیکل ایک سو اکاسی کے تحت طور پر کی گئی ہے یہ ایک سال کے لیے ہے اور اس کے ساتھ ہی یہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیف جسٹس کی جو دوڑ تھی اس سے بھی یہ باہر ہو گئے اب سارا جو احتجاج آج دن بار ہوتا رہا اسلام آباد کی سڑکوں پہلی لیے قرت کی قیادت میں وکلا تحریک سرگرم رہی اور اسی اجلاس کے لیے مطالبہ ہوتا رہا کہ موخر کر دیا جائے اسی اجلاس کے دوران دو سینئر سپریم کورٹ کے ججز سائمان نے پوری کوشش کی کہ اجلاس موخر ہو جائے لیکن یہ سارا انتظام ہی تو ان ججز کے لیے کیا گیا تھا یہ جو جوڈیشیل کمیشن جو بنایا گیا تھا ترمیم کی گئی تھی تو یہ انتظام ہی سارا تو اسی لیے تھا کہ ججز وہ جو وہ جوڈیشل کمیشن جس کی منظوری دے اور جوڈیشل کمیشن میں وہ سارے اکثریت رائے سے فیصلے ہوں اور وہی ہوا اکثریت رائے سے فیصلہ ہو گیا بکلا تاریخ دن بھر سارے سڑکوں پہ احتجاج کرتے رہ گئے پولیس اور وکلاء کے درمیان اس دکم پیل کا جو منظر آپ دیکھ رہے ہیں یہ اسلام آباد کے مناظر ہیں۔ اسلام آباد میں آج وکلاء احتجاج کر رہے ہیں وکلاء آئندہ جوڈیشل کمیشن کے اجلاس کو مؤخر کرنے کا مطالبہ کر رہے ہیں جبکہ چھبیس ترمیم کے خاتمے کے لیے سڑکوں پر نکلے ہیں اس تاریخ کی قیادت کر رہے ہیں سینئر وکیل علی احمد کرد اور منیر ملک جو پہلے بھی وکلاء تاریخ کی قیادت کر چکے ہیں اسلام آباد کی مختلف سڑکوں پر وکلاء نے مارچ کیا اور اس دوران وکلا نے اپنے مختلف اجتماعات میں خطاب میں واضح کیا کہ وہ چھبیس ترمیم کو کسی صورت نہیں مانیں گے اور یہاں خطاب کرتے ہوئے علی احمد کور نے اس بات کا ازم کیا کہ وہ اس تاریخ کو آخر تک لے کے جائیں گے انہوں نے کہا کہ منسٹر ہونے کے حوالے سے لا منسٹر ہونے کے حوالے سے انہوں نے کہا ابھی تک میرے پاس ڈرافٹ نہیں آیا تو لہذا آج نہیں ہو سکتا جو ڈرافٹ باہر سے آیا تو اس کا مطلب یہ ملک ان لوگوں کے ہاتھوں میں ہے جو اس ملک کو ڈرافٹ چاہیے چھبیسویں آئین کا ڈرافٹ بھجوا کر اس کو پاس کرا کے چلا ہم یہ واضح طور پر کہتے ہیں ہم نے پہلے بھی کہا ہے اور آج بھی کہتے ہیں کہ کسی بھی طور پر اس آئینی بینچ جو پہلے پچھلی ہے چھپیس میں آئینی ترمیم کے ہم اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتے صرف ہم نہیں بلکہ سارا ملک اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتا ساری سیول سوسیٹی ایکسیپٹ نہیں کرتی ساری سٹوڈنٹ ہے جو پیرادری ایکسیپٹ نہیں کرتا اور آج ہم آئے ہیں اور ہم یہ واضح طور پہ بتانا چاہتا ہے بہت بہت پیمانی ہے شرمانی کوئی آئے نہیں بائک یہ جو چھبیسویں درمی میں شرمانی چاہیے بلاج اسلام آباد کی سڑکوں پر گشت کرتے نظر آئے یہ ریلی بھی اسلام آبادی کے اسلام آباد جی کا ایک منظر ہے جہاں وکلا نعرہ بازی کرتے ہوئے آگے بڑھ رہے ہیں اور سب ریڈ زون جانے کی کوشش کریں گے لیکن ریڈ زون کے انٹرنر لگا کے صبح ہی سے بند کر دیا گیا تھا اب یہ وکلا کی ریلی گزر رہی ہے اور یہ نعرہ بازی کر رہے ہیں آگے جا کے یہ سب اکٹھے ہوں گے اور احتجاج کریں گے یہ دوسری طرف یہ ایک اور شارعہ کا منظر ہے جہاں وکلا احتجاج کے بعد درنا دے کے بیٹھ گئے ہیں سڑک پر جبکہ بعض ایک ٹولی کی یہ پولیس سے جڑپ بھی ہو رہی ہے جس میں ایک دوسرے کو دھکے دیے جا رہے ہیں اور پولیس وکلا کو آگے بڑھنے سے روک رہی ہے یہاں یہ آپ کو ذرا وسیع منظر آ گیا ہے جہاں وکلا اور پولیس آپس میں گتھم گتھا ہے اور دھکیل رہے ایک دوسرے کے آگے پیچھے اور well, بعض وقلا پولیس کے روکنے کے باوجود آگے جانے میں کامیاب ہو گئے اس دوران بھی پولیس نے اس پہ دعویٰ بول دیا پولیس نے ایک اجرک والے کو پکڑ لیا ہے وکیل کو اور وہ وکیل کی اسی کی طرف اشارہ کر کے بتا رہا ہے تو دوسری طرف ایک اور منظر ہے یہ جو سینئر وکلاء یہاں اکٹھے ہوئے ہیں یہاں بھی نعرہ بازی ہو رہی ہے سرینہ چوک کے قریب یہ پولیس وینز بھی پہنچ چکی ہے گرفتاریوں کے لیے جبکہ نادرہ نادرا چوک کے قریب ادھر وکیلوں کا ایک اور اجتماع ہے جہاں کنٹینرز کھڑے کر دیے گئے اور ان کو ریڈ زون جا جانے سے روکا گیا ہے پولیس اور وقلا کی یہاں بھی بڑی تعداد ہے اور یہ آپ کو پیچھے کنٹینر بھی نظر آ رہے ہیں جبکہ کچھ وکلا سڑک پہ ہی نعرہ بازی کر رہے ہیں اور یہ نہ صرف یہاں ہو رہا ہے بلکہ یہ اسلام آباد کی آج مختلف سڑکوں پہ اس طرح کے ٹولیوں کی شکل میں وکلا اور پولیس کے درمیان یہ دکم پیر کا منظر ایک اور اسی طرح کنٹینر کے سامنے یہ آگے جانے سے روک رہے ہیں یہ پولیس ہے اور یہ آپس میں ابھی تک یہ مت بہت جاری ہے اور یہاں سے تو بالکل ممکن نہیں ہے آگے جانا وکلا کا لیکن وکلا پھر بھی مزاحمت کر رہے ہیں کہ آگے جائیں وہ کوشش کر رہے ہیں کیونکہ وکلا آگے بڑھ نہیں پا رہے ہیں تو اس لیے جہاں بھی کہیں وہ اکٹھے ہوتے ہیں تو وہ وکلاء سے خطاب کرنا شروع کر دیتے اور پھر وہ اپنے عزم کو دہراتے ہیں کہ ہم جائیں گے آئین اور قانون کی بالادستی کی یہ جد و جہ جاری رہے گی تو یہی کر رہے ہیں ہر جج کو یہ سمجھنا ہوگا کہ جب تک وہ آئین کے ساتھ کھڑا ہے تو اس کی بھکلا میں ہر جگہ معاشرے میں عزت رہے گی اور اگر وہ آئین کے خلاف سازشوں میں ملوث ہو گیا تو پھر ان کو تاریخ کبھی معاف نہیں کرے گی <سلام> <سلام> وکلا اس کے خلاف کیا لائے عمل آگے اختیار کرتے ہیں معاملہ تو ختم ہو گیا ہے جج کی تقرری تو ہو گئی ہے جوڈیشل کشمیشن نے اپنا فیصلہ سنا دیا ہے اجازت دیجئے خدا حافظ